मेरा नाम अजवत और मैं जर्नलिज्म का स्टूडेंट हूँ। मैम माशाल्लाह आपने बहुत अच्छी बात की कि आपने कहा कि जहाँ अज़ान होती है तो समझ जाओ कि इमाम हुसैन ज़िंदा है, ठीक है। और सो इमाम ने जो सबसे पहले जो हमें सबक दिया कि आपने नमाज़ नहीं छोड़नी, नमाज़ तो जंग की हालत में भी नहीं माफ़, ठीक है। लेकिन जब 9-10 मुहर्रम को जुलूस निकलते हैं, ऐसे लगता है कि जैसे आज कोई यजीद सामने है तो शायद वो बच नहीं पाएगा। लेकिन जैसे ही वो जुलूस ख़त्म होते हैं तो हमें ऐसे लगता है लाखों की तादाद में लोग ऐसे हैं जो नमाज़ छोड़ के चले जाते हैं। क्या पहला मकसद जुलूस निकालना था या नमाज को पढ़ना था? बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। बिल्कुल ऐसा ही है। मकसद को वही बात है कि जिस तरह से हमें आज़ादारी को मनाना चाहिए उस तरह से नहीं कर पाते हैं, ये तो है। लेकिन वही बात है कि हर इंसान अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश करे। जैसे वो एक मिसाल है ना कि एक बादशाह जो कहता है कि मैं सुबह आऊँ तो ये जो नहर खुश्क होगी इसमें दूध क्या हो जारी होना चाहिए। तो हर घर वाला ये कहता है कि दूध अगर हमने उसमें गिरा दिया, उसको नहर बना दी, तो आज हमारे बच्चे भूखे प्यासे रह जाएंगे, दूध उन्हें नहीं मिलेगा। तो वो कहते हैं चलो सब दूध डालेंगे तो मैं पानी डाल दूँगा। हर कोई ये सोच रहा है कि सब दूध डालेंगे, मैं पानी मिला देता हूँ, मैं पानी मिला देता हूँ। और आखिर में सब यही सोच रहे थे, और सब जब बादशाह सुबह आता है तो देखता है कि वो पानी की नहर होती है। हर कोई सोच रहा है। तो हम सबसे पहले अपने आप के बारे में सोचना शुरू करें, और फिर इसके बाद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद ये चेन बनती चली जाएगी। आपसे अच्छी वाइब्स सब क्रिएट होंगी तो आपका घर बेहतर हो जाएगा, और जब घर बेहतर हो जाएगा तो ये एनवायरनमेंट बेहतर से बेहतर हो जाएगा। और खुदावंद मुताल ने वादा दिया है कि आप तकवा इलाही इख्तियार करें, खुदा आपके लिए खुद रास्ते निकाल देगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही जी। अगला सवाल आगे। मेरा दूसरा सवाल ये है कि हम कहते हैं कि हम सब मुसलमानों को यूनाइटेड होना चाहिए। अगर हम एक साथ मुत्तहिद हो जाएंगे तो हम किसी भी ताकत को हरा सकते हैं। लेकिन हमने तो अपनी मस्जिदें ही अलहदा कर ली हैं, तो उसके बारे में आप कहना चाहेंगे? शियों ने अपनी इमाम बारगाह बना ली और मुसलमानों ने अपनी मस्जिदें बना ली, और मसलन कोई गैर मुस्लिम आता है तो वो पूछेगा कि तुम में से असल मुसलमान कौन है, ये इमाम बारगाह वाला मुसलमान है या मस्जिद वाला मुसलमान है? तो उसके बारे में हम क्या कह सकते हैं? जो आएगा ना वो देख कर ही आएगा वैसे तो। लेकिन ये है कि शियों के पास जो है वो भी मसाजिद होती हैं, और अहले सुन्नत के पास भी मसाजिद, तमाम मुसलमानों की मसाजिद है। ठीक है, कुरान पर अमल करने, कुरान आपके पास भी है, उनके पास भी है, सबके पास है, हमारे पास भी, आपके पास भी है। कुरान सबके घरों में है। तो कुरान ये कहता है कि ज़मीन अल्लाह की सजदेगाह है, अल्लाह की मस्जिद यानी सजदा करने की जगह है। तो हमारे लिए सबके लिए मसाजिद हैं, लेकिन ये कि आज़ादारी के लिए एक एहतमाम करते हुए एक बड़ा हॉल भी बना देते हैं। उसको हुसैनिया कह लें, आप इमाम बारगाह कह लें, या जो भी कह लें, ठीक है, उसको वो कहा जाता है। ताकि क्योंकि मसाजिद में लिमिटेशंस होती हैं, आप जो है वो किस हालत में आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं। लेकिन इमाम बारगाह ये है कि आप जो है वो आप आएँ, सबके लिए है। इवन हिंदू आएँ, काफिर आएँ, यहूदी आएँ, ज्यूज़ आएँ, क्रिश्चियंस आएँ, क्योंकि मसाजिद में तो पाक और पाकीज़ा लोग आ सकते हैं, सिर्फ मुसलमान ही नहीं आप कह सकते हैं आ सकते हैं। लेकिन इमाम बारगाह ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वाहिद वो मकाम है, वो दरसगाह है कि जहाँ जो यूनाइटेड कर रही है, आप सबको बुला रही है, दुनिया की तमाम ताकतों को बुला रही है, तमाम फ़िरक़ों को बुला रही है, जो अल्लाह को मानता है नहीं मानता है उसको भी बुला रही है। बिल्कुल सही, उसके लिए भी ओपन है। और वो कहते हैं ना कि पानी आँख में भर कर लाया जा सकता है, अब भी जलता शहर बचाया जा सकता है, हो जाएंगे 56 टुकड़े यकजा तो कैसा भी हो दुश्मन ढाया जा सकता है। आइए, और ये ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट जो भी चला रीजन के अंदर, और इतनी बड़ी जो कुर्बानी ज़ाहिर है वो आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब की है, उसने भी एक लकीर खींच दी है, और उस भी लकीर के इधर और उधर हैं। तो इस कॉन्फ्लिक्ट में ज़ाहिर है ये सवाल ज़रा ज़्यादा शिद्दत पकड़ जाता है। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली ज़फ़र अब्बास है और मैं ICS का स्टूडेंट हूँ। मैम ने बात की जैसे तकमील दीन और विलायत अली की बात हुई, तो उस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक स्टेटमेंट हाथ पकड़ के मौला अली का कहा कि मन कुन तो मौला फ़ाज़ा अली मौला। तो इसमें मौला के मायने बहुत से लोग दोस्त के लेते हैं। तो मैम का उनके ऊपर क्या तसव्वुर है, कि उनकी सोच का क्या तसव्वुर है? क्या वो बुग़्ज़ अली में कहते हैं या वो मौला अली को फजीलत नहीं देते? हम तो मौला को मौला ही कहते हैं, वो बहुत से लोग दोस्त कहते हैं। तो उसके मुतालिक क्या मैम का तसव्वुर है? वही है कि मन कुन तो मौला फ़हादा अली मौला, उसके बारे में बहुत बात भी काफ़ी हो चुकी है अक्सर प्लेटफॉर्म से, कि पहले तो ये इसको एक्सेप्ट करना ही उनके लिए मुश्किल था। लेकिन अलामा अमीनी हैं, उन्होंने 50 ईयर्स की जो रिसर्च की है और 17
آورس وہ کام کیا کرتے تھے, اسٹڈی کیا کرتے تھے اور لکھا کرتے تھے. اس کے بعد انہوں نے جو الغدیر کے نام سے کتاب لکھی, جس میں مختلف ریفرنسز دیکھ کر اس خطبہ غدیر کو پروف کیا کہ اب کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا خطبہ غدیر پر. تو انہوں نے پروف کر دیا کہ من کنت مولا فہذا علی المولا, اور ولایت کا اعلان غدیر خم کے خطبے پر ہوا تھا. یہ اب ثابت ہو گیا, پتھر پر لکیر بن گئی. تو دوسری طرف سے انہوں نے دوسرا ڈور اوپن کر دیا کہ اگر کہا تھا تو چلو مولا کا مطلب دوست تھا. تو دیکھیں مولا کا مطلب دوست کیسے ہو سکتا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہو جائے کہ نبی فرمائیں کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دوست کا اعلان ہو رہا ہو, جبکہ نبی کے احترام میں تو اللہ تعالیٰ نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا. خبردار, نبی سے جو اونچی آواز میں بات کرے گا حبط عمل ہو جائے گا, جو نیکیاں کی ہوں گی ساری اکارت ہو جائیں گی, ساری تباہ ہو جائیں گی, ضائع ہو جائیں گی. خبردار, کوئی آپ کو بابا نہ کہے, کوئی آپ کو, کیونکہ لوگ آوازیں دیتے تھے اپنی جہالت کی بیس پر, یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو فرمایا کہ کوئی محمد نہ کہے, رسول اللہ خاتم النبیین ہے, رسول اللہ ہے, رسول اللہ محمد الرسول اللہ. قرآن میں 4 مرتبہ نام گرامی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیا, اور ایک مرتبہ جو آیا محمد رسول اللہ, جس کی تکریم خداوند متعال فرما رہا ہے اور لوگوں کو بھی اس کی تاکید کر رہا ہے. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا مجمع تھا کہ آپ کہیں کہ 1,24,000 انبیاء کو اتنا بڑا پلیٹ فارم نہیں ملا کسی کو, ایون نبی کو بھی اتنا بڑا پلیٹ فارم نہیں ملا تھا. غدیر خم وہ مقام تھا جہاں انٹرنیشنل لیول پر آپ کہیں اس زمانے کے مطابق مختلف ممالک, مختلف علاقوں, مختلف شہروں سے لوگ آئے ہوئے تھے حج کے موقع پر, اور اب وہ جدا ہو رہے تھے. اور اس موقع پر جب اعلان کریں تو کیا دوستی کا اعلان ہوگا؟ ٹھیک پوائنٹ آ گیا ہے جی. السلام علیکم ریحان بھائی. السلام علیکم ریحان بھائی, صرف میں احتراماً پوچھنا چاہتا ہوں کہ احترام, ہم سب کا احترام ذرا اچھے طریقے سے کر سکیں. میم جی, جیسے ریحان بھی نے ابھی ویڈیو چلائی تھی, میوزک بیس پہ ماتم ہو رہا تھا, تو اس طرح کرنے سے کیا بحرمتی نہیں ہوتی؟ بس اتنا پوچھنا تھا ہمیں. ان کا جس کو لگ رہا ہے نا وہ نہ کرے, جس کو لگ رہا ہے کہ بے حرمتی ہو رہی ہے اچھی بات ہے, وہ نہ کرے. صرف میم, لیکن جس کو نہیں لگ رہا ہے تو وہ کر رہے ہیں. نہیں میم, ماتم پہ نہیں, مجھے میں نے بتایا ریکمینڈڈ یہی ہے کہ نہ کریں. نہیں میم, ماتم سے یہ تھا کہ ان کا جواب آ گیا نا کہ ریکمینڈڈ ہے کہ نہ کریں. جی ریکمینڈڈ یہی ہے کہ نہ کریں, نہ کریں, وہ ان کا جواب آ گیا. جی جی بھیا. السلام علیکم ریحان سر. السلام علیکم میم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ آج کے اس پوائنٹ پر میں بہت دیر سے انتظار کر رہا تھا کہ کوئی مذہبی ٹاپک کے اوپر کوئی شخص آئے. تو بیسیکلی میم بات یہاں پہ سوال کرنے کی نہیں ہے, میں یہاں پہ کوئی سوال نہیں کرنے آیا ہوں, یہاں پہ نالج کے لیے آتے ہیں, اپنی رہنمائی کے لیے, اپنے نفس کی تلاش میں جو وہ چلتے ہیں. تو میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے نا وہ یہ ہے کہ ابھی کے ٹائم پر جو لوگ ہیں ان میں نا فرق ہوتا ہے نالج کا. جیسے کہ فار ایگزامپل ایک سنی حضرات ہے نا, تو اس کو آپ 35% لگا لیں. ایک جگہ پہ 3 لوگ بیٹھے تھے, 35% نالج تھا سنی کے پاس, اور کوئی ساتھ ایک دوسرے مذہب سے تعلق رکھتا تھا, اس کو آپ کوئی بھی لگا لیں, اس کے پاس 55% جو وہ نالج تھا. جو 3rd پرسن ہے وہ ایک شیعہ حضرات تھا, اس کے پاس 85% نالج تھا. اب وہ جو سنی حضرات تھا نا, وہ اس کے ساتھ بحث کے معاملات, اکثر آپ کو پتہ ہے یہ تو کامن چیز ہے سنی اور شیعہ کی, آپ کو فکری اختلاف ہو جاتا ہے, بحث ہو جاتی. ٹھیک. تو وہ جب اس سے بحث کر رہا ہوتا ہے نا, تو اس کے بیچ میں جو 55% والا بندہ بیٹھا ہے وہ اس کا پہلے ایک جواب دیتا ہے اور اس کو وہ اگنور کر کے بھیج دیتا ہے, اور پھر وہ جو 55% والا بندہ بیٹھا ہوتا ہے نا, اس کو وہ کہتا ہے یار یہ اس کو میں نے اس لیے بھیج دیا ہے کہ ان کو بس نا یہ مین اوپر والے پوائنٹ کا پتہ ہے, میں بیٹھا ہوں, مجھ سے پوری ہسٹری سن لو. یہاں سے کیا پتہ چلتا ہے, یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو شیعہ حضرات ہیں ان کا جب وہ یعنی کہ جو رشتہ ہے دین کے ساتھ وہ اتنا گہرا ہو جاتا ہے, جب یہ یعنی شعور کو پہنچتے ہیں, جس وجہ سے میں بھی یہ ہمیں ماتم بھی دیکھنے کو ملتا ہے. یعنی جب محبت کی انتہا ہو جاتی ہے نا سر, تو وہاں پہ میں بھی اس طرح کے کانسیپٹ بھی دیکھنے کو ملتے ہیں. تو میرے حساب سے جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں اس پوڈ کاسٹ کے ذریعے بہت اچھی انفارمیشن ملی ہے لوگوں کو. میرے محبت تو پھر پہلے عشق, پھر جب انتہا ہو جاتی ہے پھر جنون بن جاتا ہے. سر بعض ایسا ہی ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں نا اہل بیت کو, جب ہم واقعہ پڑھتے ہیں, میم نے بہت اچھی بات کی کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ
ہمارے پیارے جو ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو آٹومیٹکلی دل میں نا ایک عجیب سی بے چینی لگ جاتی ہے کہ آنکھوں میں آنسو کا جو وہ کوئی نہ کوئی سبب بن جاتا ہے. وہ کیسے؟ وہ آپ کے ایمان کی وجہ سے. وہ جب آپ پیدا ہوئے ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوئے جہاں پر آپ کو دینی تعلیم جو وہ ملتی رہی ہے, اور آفٹر آپ جب دیکھتے ہیں آس پاس بھی اور لوگوں کو بھی دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو حق سچ دکھتا ہے کہ ہاں جی یہ یہ معاملہ آپ کا ویو پوائنٹ آ گیا. جی سوال ہے کوئی اب آپ؟ سوال آپ کا سٹارٹ والے پوائنٹ دیکھ لیتے ہیں. آپ نے سٹارٹ میں کہا کہ جو لوگ ہیں ابھی کے ٹائم پر ان میں آج کے دور میں اتنا جو وہ فرق کیوں ہے کہ محرم کے اندر ہی اسپیسیفکلی لوگ جو وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا شروع کرتے ہیں. جیسے ابھی پیچھے عثمان کے حوالے سے بھی کچھ لوگ جو وہ حضرت عثمان کے حوالے سے بھی لوگ جو وہ مناتے ہیں کہ ان کا ایک کنسیپٹ جو وہ ہے دین اسلام کے اندر. جیسے سامنے ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں حافظ صاحب, وہ اس میں بہتر رہنمائی کریں گے. تو میرا بس یہ پوائنٹ آف ویو ہی تھا بتانے کا کہ ہمارے نا شعور کے اندر مسئلہ ہے. جو سنی حضرات ہیں وہ بیسیکلی موٹی باتیں ان کو پتہ ہے, کیونکہ جمعے کے دن اگر خطبہ کوئی سنتے ہیں اچھا اگین اس سے پھر ہم فرق ڈال رہے ہیں, تفریق پیدا کر رہے ہیں. جی تو میرا یہ خیال ہے کہ اس تفرقے میں پڑے بغیر ہم ذرا آگے بڑھ جاتے ہیں. جی بالکل. میری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ ذرا اس پہ ہم نہیں اس کی گہرائی میں نہیں جاتے, ایک نیا کٹا کھول رہے ہو, نیا چیپٹر کھول رہے ہو بھیا. جی